بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آپ کو ایسی نیو اپڈیٹ کے بارے میں بتائیں گے، ہم آپ کے لیے ایسی اپڈیٹ لے کے آئے ہیں جس کو دیکھ کر آپ بھی حیران رہ جائیں گے، ایسی ہی کمال کی اپڈیٹ ہے۔ یہ نیو اپ کمنگ موبائل ہے، 2019 میں آنے والے ہیں۔ یہ جو میں آپ کے لیے آج جو موبائل کا اپڈیٹ لے کے آیا ہوں وہ ہے سیمسنگ گلیکسی فولڈ، یعنی کہ ایسا موبائل اینڈرائڈ موبائل ہے جو درمیان سے فولڈ ہو سکتا ہے۔ یہ بہت ہی کمال کا فیچر ہے۔ اس میں پہلے نمبر یہ ہے کہ اس کا ڈسپلے جو ہے، اس کی سکرین ڈسپلے ہے وہ پرائمری، وہ ہے 7.30 inch، یعنی یہ 7.30 inch اس کی ڈسپلے پرائمری ہے۔ تو دوسرے نمبر پہ اس کا پروسیسر آتا ہے، پروسیسر اس کا اوکٹا کور ہے۔ اور نمبر 3 پہ آتا ہے فرنٹ کیمرہ، جو اس کا فرنٹ کیمرہ ہے وہ 10 MP کا ہے، جو بہت ہی اچھا فیچر ہے۔ فرنٹ کیمرہ اس کا 10 MP ہے، اور ریئر کیمرہ جو ہے وہ 16 MP پلس 12 MP پلس 12 MP ہے، جو ریئر کیمرہ ہے۔ اور جو بیک کیمرہ ہوتا ہے، ریئر کیمرہ، 3 کیمرے 16 MP 12 MP پلس 12 MP ہے۔ جو پانچویں نمبر پہ اس کی چیز آتی ہے وہ ہے اس کی ریم، ریم اس کی 12 GB ہے، ریم اس کی 12 GB ہے، جو بہت ہی اچھی چیز ہے، یعنی کہ بہت زیادہ میموری ہے، یہ کم نہیں ہے۔ اور نہ چھوٹے نمبر پہ اس کی اسٹوریج میموری، یعنی کہ اس کی روم آتی ہے، اس کی انٹرنل میموری آتی ہے، وہ ہے 512 GB، 512 GB ہے۔ اور ساتویں نمبر پہ اس کی بیٹری کیپیسٹی، بہت ہی اچھی بیٹری کیپیسٹی ہے، یہ 4380 mAh ہے۔ اس کی بیٹری کی کیپیسٹی 4380 mAh ہے، جو کہ بہت ہی اچھی یہ اپڈیٹ آنے والی ہے۔ سیمسنگ گلیکسی فولڈ اس کا نام ہے۔ تو امید ہے کہ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو مزید ایسی اچھی اچھی اور لیٹسٹ ویڈیو کے لیے میرے دوستوں اور بھائیوں میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں، تاکہ مزید اچھی اچھی اور لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہیں۔ شکریہ۔